أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا، قد أفلح من تزكى، وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا، والآخرة خير وأبقى، إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأعلى، اس کی ابتدائی 7 آیات جو ہیں ان کا ہم نے گزشتہ درس میں ترجمہ کیا تھا. آگے 8 آیت اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، وانو یسرک للیسرا، یسرا یو یسر، اسے نو یسر جمع متکلم کا صیغہ ہو گیا، آسان کرنا، یسرا یو یسر، تیسیر آسانی کرنا، اور یسرا اس کا معنی بھی آسانی ہے، تو ہم آپ کے لیے آسان کر دیں گے. آسانی کے لیے مطلب یہ ہے کہ ہم شریعت پر عمل کرنا آپ کے لیے آسان بنا دیں گے. اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ عموماً تو یہ کہا جاتا ہے کہ جی اسلام پہ چڑھنا جو ہے وہ بڑا مشکل ہے، شریعت پہ چلنا بڑا مشکل ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ وانو یسرک للیسرا، ہم سہل بنا دیں گے، آسان بنا دیں گے آپ کے لیے آسان شریعت پر عمل کرنا، یعنی شریعت پر عمل کرنا آسان ہو جائے گا. تو بات یہ ہے کہ شیطان جو ہے وہ انسان کو احکام خداوندی پر عمل کرنے سے روکنے کی کوشش کرتا ہے، تو اس کا تو کام ہے کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کے خلاف اس کی نافرمانی کی باتیں ہیں ان کو وہ مزین کر کے خوبصورت بنا کے آدمی کے سامنے پیش کرتا ہے کہ آدمی کی طبیعت اس طرف مائل ہوتی ہے، آدمی دوڑ دوڑ کے ادھر جاتا ہے، اور جو نیکی کے کام ہیں ان کے بارے میں خدشات انسان کے دل میں ڈالتا ہے، وہ انسان کو مشکل نظر آتے ہیں. اسی لیے جو نیکی کے کام ہوتے ہیں بلایا جاتا ہے، ترغیب دی جاتی ہے، پھر بھی لوگ نہیں آتے، اور برائی کے جو کام ہیں سب لوگ دوڑ دوڑ کے ادھر جاتے ہیں. اچھا جی جلسہ ہو رہا ہے، فلاں صاحب آئیں گے، آؤ جی، بیٹھنے کا بھی انتظام ہے، کمرہ بھی گرم ہوگا اور لنگر بھی پیش کیا جائے گا، پھر بھی تھوڑے سے لوگ. اچھا جی کوئی ناچنے والا آیا ہوا ہے، کوئی گانے والا آیا ہوا ہے، تو وہاں ٹکٹ لینے کے لیے آپ کو برف میں 1 گھنٹہ کھڑا ہونا پڑے گا، پھر بھی لوگ دوڑ دوڑ کے جاتے ہیں. تو بات یہی ہے نا کہ شیطان ان چیزوں کو مزین کر کے اس طرف انسان کے سامنے پیش کرتا ہے، انسان کی طبیعت ادھر مائل ہوتی ہے، اس کے لیے خرچہ بھی کرنا پڑے، تکلیف بھی اٹھانی پڑے، انسان کہتا کوئی بات نہیں ہے. اور نیکی کی طرف جیسے ہی دل میں خیال آتا ہے تو ادھر شیطان آ جاتا ہے، یہ بھی کرنا ہے، وہ بھی کرنا ہے، ادھر جانا ہے، یہ کام ہے، تو پھر سارے کام بھی یاد آ جاتے ہیں اور سب چیزیں یاد آ جاتی ہیں. حضرت پیر کرم شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اس کی تشریح میں لکھتے ہیں، حقیقت میں شریعت اسلامیہ کا بتایا ہوا رستہ بڑا آسان رستہ ہے،
کیونکہ اس کے قوانین فطرت انسانی کے عین مطابق ہیں، یعنی کوئی غیر فطری حکم، غیر منطقی غیر فطری حکم اسلام میں نہیں ہے، جو بھی حکم ہے وہ فطرت کے عین مطابق، انسان کی طبیعت کے عین مطابق ہے، یہ الگ بات ہے۔ آگے فرماتے ہیں اس کی صلاحیتوں کی نشو و نما میں بڑی معاون ثابت ہوتے ہیں، لیکن بعض لوگ جن کے مزاج بگڑ چکے ہیں انہیں اس راہ پر قدم اٹھانا بڑا دشوار معلوم ہوتا ہے۔ یہ بھی اللہ تعالیٰ کا اپنے بندوں پر بڑا احسان ہے کہ وہ اس آسان دین کو قبول کرنا آسان بنا دے۔ تو جب انسان ایک دفعہ کوشش کرتا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ بھی دستگیری فرماتا ہے، اور پھر انسان یعنی پہلے پہلے نماز شروع کرتا ہے تو اس پہ طبیعت پہ گراں ہوتی ہے، شیطان روکنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن جب انسان اپنی کوشش میں لگا رہتا ہے پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کرم فرماتا ہے، تو اس کی طبیعت ایسی بن جاتی ہے کہ جب تک وہ اس کام کو کر نہ لے اس کو قرار اور سکون نہیں ہوتا۔ تو یہ یعنی شروع میں شیطان روکنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن جب انسان کوشش کرتا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ بھی دستگیری فرماتا ہے۔ اور اس میں ایک یہ بھی ہے کہ شریعت مطہرہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو آسان بنایا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ یہ کوشش کی کہ اگر دو چیزوں میں اختیار دیا گیا تو جو اس میں سے آسان کام ہوتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو اختیار کرتے۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتی ہیں، ما خیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی امرین الا اختار اسہلہما، کہ جب بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دو کاموں میں اختیار دیا گیا تو ان میں سے جو آسان ہوتا تھا اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اختیار فرماتے تھے۔ تو ہمیشہ یعنی جب اختیار دیا گیا کہ یہ یا یہ ان میں سے جو چاہو اختیار کر لو، تو حضور نے آسان جو ہوتا تھا اس کو اختیار کیا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو بھی اسی چیز کا حکم دیا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لوگوں پر آسان احکام بیان کرو اور مشکل احکام بیان نہ کرو، یعنی ان کو اس طریقے سے سمجھانے کی کوشش کرو کہ ان کو یہ نظر آئے کہ یہ آسان حکم ہے، اور لوگوں کو خوشخبری سناؤ اور لوگوں کو بد دل اور متنفر نہ کرو۔ اسی طرح ایک حدیث پاک ہے کہ ایک دفعہ ایک دیہاتی صحابی، گاؤں کے رہنے والے عرابی جن کو کہا جاتا تھا، وہ آئے مدینہ شریف میں، تو مسجد نبوی شریف وہاں ان کو پیشاب کی حاجت ہوئی، تو جیسے دیہاتوں میں طریقہ ہوتا ہے کہ جہاں تھوڑی سی اوٹ معلوم ہوئی وہیں بیٹھ گئے، تو مسجد کے ایک کونے میں بیٹھ کے انہوں نے پیشاب کرنا شروع کر دیا۔ اب صحابہ کرام نے دیکھا تو دوڑے ان کو روکنے کے لیے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا، بھائی نہیں، یعنی اب جو کچھ ہونا تھا وہ تو ہو گیا، اب اگر ان کو روکا جائے گا درمیان میں تو اس سے بیماری پیدا ہونے کا خطرہ ہے، کپڑے نہ پاک ہوں گے، جسم نہ پاک ہوگا، تو منع فرما دیا، بھائی نہیں ان کو کچھ نہیں کہو۔ اور چونکہ وہ کچی زمین تھی، مٹی ہے، فرمایا اس کے اوپر پانی بہا دو، خشک ہو جائے گی تو پاک ہو جائے گی، اور فرمایا تم آسانی پیدا کرنے کے لیے بھیجے گئے ہو، مشکل میں ڈالنے کے لیے نہیں بھیجے گئے ہو۔ اب بظاہر دیکھا جائے تو یعنی بڑا ایک عجیب معلوم ہوتا ہے، لیکن اب چونکہ ایک کام ہو چکا تھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بھائی ٹھیک ہے اب جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا، اب مزید کوئی خرابی نہ ہو، نہ ان کا جسم نہ پاک ہو، نہ کپڑے نہ پاک ہوں، نہ ان کے پیشاب درمیان میں روکنے سے کوئی بیماری پیدا ہو، اس کا حل ہے کہ ٹھیک ہے بھائی کچی زمین ہے وہاں پانی بہائیں گے تو وہ دھل جائے گی اور خشک ہو کر پاک ہو جائے گی۔
تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ آسان احکام بیان کرنے کا حکم دیا۔ چنانچہ دیکھیے، بعض لوگ ہوتے ہیں کہ جو مشکل کوشش کرتے ہیں کہ مشکل سے مشکل جو ہے وہ احکام بیان کیے جائیں، حالانکہ شریعت کا مزاج اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ مبارکہ یہ ہے کہ حضور نے ہمیشہ جہاں تک ہو سکے، جہاں تک ممکن ہو، آسان احکام جو ہیں وہ بیان کیے ہیں۔ یہ حدیث پاک ہے، اس کو امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بخاری شریف میں 4 مقامات پہ بیان کیا ہے، اور اس میں الفاظ کو تھوڑے بہت کم زیادہ، مفہوم جو ہے ایک ہی ہے۔ حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھتے تھے، ثم یرجع فیؤم قومہ، پھر اپنے محلے اپنے گھر کی طرف جاتے اور اپنی قوم کی امامت کرتے۔ اب یہاں ایک پہلے مسئلہ پھر آ جائے گا کہ جب انہوں نے ایک دفعہ نماز پڑھ لی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اب فرض تو ان کے ادا ہو گئے، اب ان کی نماز جو ہوگی وہ نفلی نماز ہوگی، تو نفل پڑھنے والے کے پیچھے فرض والے کی نماز کس طرح ہو سکتی ہے؟ تو اسی سے استدلال کرتے ہوئے دیگر جو ائمہ، حضرت امام شافعی، اور انہوں نے یہ استدلال کیا ہے کہ ایک نفل پڑھنے والے کے پیچھے فرض پڑھنے والے کی نماز نہیں ہو سکتی۔ اس کے پھر ہمارے فقہاء نے، ہماری فقہ حنفی کے مطابق، ایک آدمی نفل پڑھ رہا تو اس کے پیچھے فرض پڑھنے والے کی نماز نہیں ہوتی۔ تو اب اس حدیث کے پھر مختلف جو ہیں وہ جوابات دیے گئے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ اب یہ نہیں اس میں معلوم ہوتا کہ حضرت معاذ بن جبل ممکن ہے حضور کے پیچھے نفل پڑھتے ہوں اور پھر اپنی قوم کو جا کے فرض پڑھاتے ہوں، یہ بھی ہو سکتا ہے، ممکن ہے، اس میں اس کا ذکر نہیں ہے، اس لیے یہ بھی امکان ہے۔ اور یہ بھی ہے کہ ممکن ہے اس وقت تک ایک فرض دو دفعہ پڑھنے کی اجازت ہو، پہلے اس کی اجازت ہو بعد میں اس سے منع کیا گیا ہو، تو یہ اس وقت کی بات ہے جب ایک فرض دو دفعہ پڑھا جا سکتا ہو۔ بہرحال اس کے یعنی متعدد جوابات موجود ہیں۔ تو ہماری فقہ حنفی کے مطابق یہی ہے کہ جب ایک دفعہ فرض پڑھ لیے جائیں تو اب دوبارہ ان فرضوں کو نہیں پڑھا جائے گا۔ تو اب یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی فرض پڑھ چکا ہے اور پھر جماعت کھڑی ہو تو وہ نفل پڑھنے کی نیت سے اس جماعت میں شامل ہو سکتا ہے، جن نمازوں کے بعد نفل پڑھنے کی اجازت ہے۔ اب پھر صرف دو ہی ہوں گے، ظہر کی نماز اگر کسی نے پڑھ لی ہے، اب جماعت پھر کھڑی ہوئی ہے، تو وہ 4 نفل کی نیت کر کے امام کے ساتھ شامل ہو سکتا ہے۔ عشاء کی نماز اگر کسی نے پڑھ لی ہے، اب پھر عشاء کی جماعت کھڑی ہوئی، تو وہ 4 نفل کی نیت سے جماعت کے ساتھ شامل ہو سکتا ہے۔ فجر اور عصر کے بعد نفل نہیں ہوتے، اس لیے فجر اور عصر کی جماعت میں شامل نہیں ہو سکتا۔ مغرب کے 3 فرض ہیں، 3 نفل ہوتے نہیں ہیں، یا 2 یا 4 ہوتے ہیں، اس لیے مغرب میں بھی نہیں شامل ہو سکتا۔ تو ظہر اور عشاء میں اگر کوئی نماز پڑھ چکا ہے تو وہ نفل کی نیت سے فرض والے کے پیچھے شامل ہو سکتا ہے۔ فرض والے کے پیچھے نفل تو ہو سکتے ہیں، نفل والے کے پیچھے فرض نہیں ہوتے۔ بہرحال حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ حضور کے پیچھے نماز پڑھتے تھے، تو اس کا ہم یہی کہیں گے کہ یا تو وہ نفل پڑھتے ہوں گے یا اس وقت تک ایک نماز دو دفعہ پڑھی جا سکتی ہوگی، پھر وہ اپنی قوم کے پاس جاتے تو وہاں جا کے نماز پڑھتے۔ فرماتے ہیں فصل العشاء،
انہوں نے ایک دفعہ عشاء کی نماز پڑھی، یعنی پہلے تو حضور کے پیچھے نماز پڑھی عشاء کی، اور نماز پڑھ کے پھر اپنے محلے میں گئے، ابھی لوگ انتظار کر رہے ہیں ان کا کہ امام صاحب آئیں گے اور جماعت کرائیں گے۔ اب انہوں نے اپنے محلے میں جو نماز پڑھانی شروع کی، فَقَرَأَ بِالْبَقَرَةِ، انہوں نے الف لام میم ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ سورہ بقرہ شروع کر دی پڑھنی۔ ایک تو عشاء کی نماز حضور کے پیچھے پڑھ کے آئے اور ادھر لوگ انتظار کر رہے ہیں، وہ بھی ظاہر بات ہے ٹائم لگا ہے، رات کا کچھ حصہ گزر چکا ہے، اور اب جو شروع کی تو الف لام میم سورہ بقرہ شروع کر دی پڑھنی۔ فَانْصَرَفَ الرَّجُلُ، تو ایک آدمی جو تھا نا اس نے نماز توڑ دی، نماز توڑ کے نکل گیا درمیان سے، تو اب اس میں تفصیل نہیں ہے، دوسری روایت جو ہے اس میں اس کی تفصیل ہے تھوڑی سی۔ اس میں یہ ہے، حضرت جابر بن عبداللہ انصاری فرماتے ہیں، اقبل رجل بنادحین وقد جنح اللیل، ایک آدمی پانی لادنے والی دو اونٹنیاں لے کے آئے، یعنی کام کاج کر کے اپنی محنت مزدوری کر کے وہ آئے، وقد جنح اللیل، رات گہری ہو چکی تھی، اندھیرا چھا چکا تھا، فوافق معاذن یصلی، انہوں نے دیکھا کہ حضرت معاذ بن جبل نماز پڑھا رہے ہیں، یعنی اس میں وہی تفصیل ہے کہ وہ حضور کے پیچھے عشاء کی نماز پڑھ کے آئے اور اپنے محلے کی مسجد میں اب وہ جماعت کرا رہے ہیں۔ فَتَرَكَ نَادِحَهُ وَأَقْبَلَ إِلَى مَعَادٍ، انہوں نے اپنی اونٹیاں وہاں بٹھا دیں اور چلو جی نماز پڑھ لیتے ہیں۔ فَقَرَأَ بِسُورَةِ الْبَقَرَةِ أَوِ النِّسَاءِ، اس میں شک ہے کہ سورہ بقرہ یا سورہ نساء انہوں نے پڑھی، اب دونوں صورتیں لمبی ہیں، سورہ بقرہ تو 250 سپاروں کی ہے اور سورہ نساء جو ہے وہ بھی 150 سپارے کی۔ فَانْطَلَقَ الرَّجُلُ، وہ آدمی اس نے نماز توڑی اور اپنی نماز پڑھی اور چلے گئے۔ بعد میں لوگوں نے حضرت معاذ بن جبل کو بتایا، بھئی فلاں آدمی نے ایسے کیا ہے، تو آپ نے فرمایا کہ وہ منافق ہے، دوسری روایت جو ہے اس میں کہ وہ منافق ہے جس نے ایسے کیا ہے۔ اب ظاہر بات ہے کہ جہاں بھی ایسے ہو لوگ اس کے پیچھے پڑ جائیں گے، میں بھی اگر لمبی نماز شروع کر دوں کوئی نماز توڑ کے چلا جائے گا تو لوگ اسی کو کہیں گے بھئی اس نے کیا کیا، تو وہ حضرت معاذ بن جبل نے فرمایا کہ وہ منافق ہے جس نے درمیان میں نماز توڑ دی اور چلا گیا۔ پھر ان کو خبر ملی، انا معاذ نالا منہ، ان کو پہنچا چلا گیا کہ حضرت معاذ بن جبل نے ان کے بارے میں یہ کہا کہ یہ منافق ہے جس نے درمیان میں نماز توڑ دی اور چلا گیا۔ فأتى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فشقا الیہ معاذن، وہ حضور کی بارگاہ میں آئے اور سارا واقعہ آ کے عرض کیا کہ حضور ہم محنت مزدوری کرنے والے لوگ ہیں اور دن بھر محنت مزدوری کرتے ہیں، اور حضرت معاذ بن جبل وہ پہلے تو آپ کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں پھر جا کے ہمیں جماعت کراتے ہیں، اور پھر لمبی نماز پڑھاتے ہیں، سورہ بقرہ شروع کر دیتے ہیں، تو میں نماز توڑ کے نکل گیا اور میں نے اپنی پڑھی اور چلا گیا، تھکا ہوا تھا، تو انہوں نے میرے بارے میں یہ کہا ہے کہ میں منافق ہوں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل کو بلایا اور فرمایا، یا معاذ افتان انت، کیا تو فتنہ ڈالنے والا ہے، یعنی حضرت معاذ بن جبل کو جھڑکا کہ تمہاری وجہ سے لوگ وہ جماعت میں شامل نہیں ہوتے یا ان میں حرج ہوتا ہے، وہ منافق نہیں ہے بلکہ تمہارے اس عمل کی وجہ سے اس نے یہ کیا ہے، تو اصل
جو ہے وہ غلطی تمہاری ہے. حضرت معاذ بن جبل کو فرمایا افتان انتا سلاس امرن، تین دفعہ حضور نے یہ فرمایا، اور فرمایا فلولا صلیتا سبح اسم ربک الاعلی، یہی صورت جو ہے جس کا ہم ترجمہ کر رہے ہیں، تم یہ کیوں نہیں پڑھتے سبح اسم ربک الاعلی والشمس وضحاها واللیل اذا یغشا، یعنی یہ چھوٹی صورتیں جو ہیں یہ پڑھا کرو. فَإِنَّهُ يُسَلِّي وَرَاءَكَ الْكَبِيرُ وَالضَّعِيفُ وَذُو الْحَاجَةِ، کیونکہ تمہارے پیچھے جو ہیں کوئی بوڑھے بیمار اور ضعیف وہ بھی ہو سکتے ہیں، کوئی ضرورت مند حاجت مند کام کاج کرنے والے محنت مزدوری کرنے والے ہر طرح کے لوگ ہیں، اور تم جو ہے اتنی لمبی نماز شروع کرتے ہو، تو جس نے توڑی ہے اس کی غلطی نہیں ہے بلکہ اصل غلطی تمہاری ہے کہ تم نے اس کو مجبور کیا ہے ایسے کام پر. ایک دوسری حدیث پاک ہے، حضرت عبداللہ حضرت ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ فرماتے ہیں قال قال رجل یا رسول اللہ انی لأتأخر عن الصلاة فی الفجر مما یطیل بنا فلان فیہا، انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ میں فجر کی نماز میں دیر سے آتا ہوں، یا تو یہ ہے کہ وہ جماعت کے بعد آ کے پڑھتے ہوں گے، یا یہ ہے کہ جماعت کھڑی ہے ٹھہر کے جاتے ہیں تھوڑی سی پڑھ لیں. مما یتیل بنا فلان، فلاں آدمی جو ہمیں نماز پڑھاتے ہیں وہ چونکہ لمبی نماز پڑھاتے ہیں تو ان کی وجہ سے میں متاخر ہو جاتا ہوں، کہ یا تو جماعت کے بعد آ کے پڑھتا ہوں یا آدھی جماعت گزر چکی ہوتی ہے تو ٹھیک ہے بعد میں جا کے شامل ہو جاؤں گا. اب بظاہر غلطی ان کی ہے کہ وہ کیوں جماعت جب ٹائم ہو گیا جماعت کھڑی ہے تو کیوں دیر سے آتے ہیں، تو حضرت ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں فغضب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما رأیته غضب فی موضع کان اشد غضبا منہ یومئذ، اس سے زیادہ غضبناک میں نے یعنی ایسے نصیحت کے موقع پہ حضور کو اتنا زیادہ غضبناک کبھی نہیں دیکھا جتنا اس دن حضور غضبناک ہوئے. اس پر نہیں، جنہوں نے یہ کہا تھا کہ میں نماز سے لیٹ ہوتا ہوں. ثم قال یا ایھا الناس ان منکم منفرین، تم میں سے کچھ لوگوں کو بھگانے والے ہیں. فمن ام الناس فلیتجوز، جو نماز پڑھائے اس کو چاہیے کہ وہ اختصار سے کام لے. فَإِنَّ خَلْفَهُ الضَّعِيفُ وَالْكَبِيرُ وَذُو الْحَاجَةِ، اس میں بیمار کمزور بوڑھے اور ضرورت مند ہر قسم کے لوگ ہوتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین کو آسان بنایا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مزاج بھی یہی تھا کہ حضور نے ہمیشہ آسان احکام جو ہیں ان کو بیان فرمایا. کہ حضرت ام المومنین فرماتی ہیں کہ جب بھی حضور کو دو چیزوں میں اختیار دیا گیا تو جو ان میں سے آسان ہوتا تھا اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اختیار فرماتے تھے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَ، کہ محبوب ہم آپ کے لیے اس شریعت پہ چلنا آسان کر دیں گے، کہ یہ انسان کی طبیعت اور مزاج اور فطرت کے عین مطابق احکام ہیں. فذکر ان نفعات الذکر، تو آپ نصیحت کیجئے، اگر نصیحت کرنا وہ نفع دے، یعنی جہاں انسان کو یہ محسوس ہو کہ نصیحت کرنے سے کوئی فائدہ ہوگا وہاں نصیحت کرے. تو اس سے معلوم ہوا کہ جہاں یہ محسوس ہو کہ نصیحت کرنے سے بجائے فائدے کے نقصان ہو جائے گا، بعض اوقات ایسا بھی موقع ہوتا ہے کہ وہ نصیحت جس کو کی جا رہی ہے نظر آ رہا ہے کہ اب اگر اس کو نصیحت کریں گے تو بجائے فائدے کے نقصان ہوگا، تو اس وقت نصیحت پھر نہ کرنا بہتر ہے. بعض اوقات کوئی آدمی ایسے مزاج میں ہوتا ہے کہ اس کو سمجھایا جائے تو ہو سکتا ہے وہ کفریہ کوئی قول بول دے یا کوئی ایسی بات، تو اس لیے یعنی نصیحت کرنا
وہاں ہے جہاں انسان کو یہ محسوس ہو کہ یہ کوئی فائدہ دے گی، اور جہاں یہ نظر آتا ہو کہ نصیحت سے بجائے فائدے کے نقصان ہوگا، وہاں پھر نصیحت نہ کی جائے۔ اور دیگر علماء نے یہ کہا کہ یہ یعنی نصیحت کرنا تو بہرحال فائدہ مند ہی ہے، جس کو نصیحت کی جا رہی ہے اس کو وہ فائدہ لے یا نہ لے، نصیحت کرنے والے کو تو بہرحال فائدہ ملے گا، اس کو تو ثواب ملے گا، تو وہ تو ایک فرض ادا کر رہا ہے۔ تو یعنی نصیحت کرنا بہرحال فائدے مند ہے، جس کو نصیحت کی جا رہی ہے اس کے لیے بھی، اور نصیحت کرنے والے کے لیے تو بہرحال فائدے مند ہے کہ وہ اپنا فرض اور اپنی ڈیوٹی کو ادا کر رہا ہے اور اس کو ثواب ملے گا۔ سیذکر من یخشا، پس اس سے نصیحت حاصل کرے گا جو ڈرتا ہے۔ اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ پہلے وہ نصیحت حاصل کرے گا، پھر اس میں خوف خداوندی پیدا ہوگا، تو پہلے خوف ہو پھر نصیحت حاصل کرے۔ تو علماء نے فرمایا کہ جن کی طبیعت کے اندر وہ مادہ موجود ہے وہی نصیحت حاصل کریں گے، اور جب نصیحت حاصل کریں گے تو پھر وہ یعنی مزید پروان چڑھے گا اور خوف الہی اور زیادہ آ جائے گا۔ تو وہی نصیحت حاصل کرے گا جس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق دستگیری فرمائے گا۔ وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى، اور اس سے دور بھاگے گا وہ بڑا بدبخت، الَّذِي يَسْلَ النَّارَ الْكُبْرَى، جو بڑی آگ میں جلے گا، یعنی وہ بدبخت جو اس سے دور بھاگے گا وہ اس جہنم کی آگ میں جلے گا۔ صوفیاء فرماتے ہیں کہ مفسرین نے تو فرمایا کہ النار الکبرا، یہ جہنم کی آگ ہے، اور صوفیاء فرماتے ہیں کہ بڑی آگ اس سے مراد کیا ہے، دنیا میں غفلت کا طاری ہو جانا، یہ ہے بڑی آگ، اور یہی غفلت آخرت میں حجاب بن جائے گا۔ تو آخرت میں میدان محشر میں اور جنت میں سب سے بڑی نعمت کیا ہوگی؟ جنت کی بے شمار نعمتیں ہیں، لا تعداد نعمتیں ہیں، لیکن سب سے بڑی نعمت ہوگی دیدار خداوندی، اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار جو ہوگا وہ جنتیوں کے لیے سب سے بڑی نعمت ہوگی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جہنمیوں کے لیے سب سے بڑا عذاب بھی یہی ہوگا کہ وہ دیدار خداوندی سے محروم رہیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اللہ انہم الربہم یومئذ لمحجوبون، کہ وہ رب کے دیدار سے حجاب میں رہیں گے، رب کے دیدار سے وہ محروم رہیں گے۔ تو بزرگ فرماتے ہیں کہ سب سے بڑی آگ یہی ہے کہ دنیا میں انسان پہ غفلت طاری ہو اور وہ غافل رہے، دین سے دور رہے، اور یہی غفلت پھر اس کے لیے آگے چل کے دیدار خداوندی کے سامنے حجاب بن جائے۔ ثم لا يموت فيها ولا يحيى، پھر وہ نہ وہاں پہ مرے گا اور نہ زندہ ہوگا۔ تو اب نہ جس طرح کہتے ہیں نا کہ نہ مردوں میں نہ زندوں میں ہے، تو مرے گا اس لیے نہیں کہ موت کو موت آ چکی، موت تو ختم ہو چکی۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب بروز قیامت سب کے فیصلے ہو جائیں گے تو اب حکم ہوگا کہ موت کو پیش کیا جائے۔ موت جو ہے ایک جانور، ایک دمبے، ایک مینڈے کی صورت میں پیش کیا جائے گا، لایا جائے گا اس کو اور اس کو ذبح کر دیا جائے گا کہ لو بھائی موت کو موت آ گئی، اب موت نہیں ہے،
تو مرے گا نہیں، لیکن زندگی بھی ایسی ہوگی جو موت سے بھی بدتر ہوگی۔ تو فرمایا ثم لا یموت فیہا ولا یحیا، پھر نہ وہاں پہ وہ مرے گا اور نہ زندہ رہے گا۔ قد افلح من تزکا، بے شک وہ کامیاب ہو گیا جس نے اپنے آپ کو پاک کر لیا، تزکیہ حاصل کر لیا، صفائی پاکیزگی حاصل کر لی۔ وذکر اسم ربہ فصلی، اور اپنے رب کے نام کا ذکر کیا اور نماز پڑھی۔ بل تؤثرون الحیات الدنیا، بلکہ تم تو دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو۔ والآخرت خیر و ابقا، اور آخرت بہتر اور ہمیشہ رہنے والی ہے۔ یعنی کامیاب تو وہ ہے کہ جس نے تزکیہ حاصل کیا، اپنے آپ کو، اپنے من کو صاف کر لیا، پاک کر لیا، رب کا نام، رب کے نام کا ذکر کیا اور نماز پڑھی۔ لیکن عموماً فطرت انسانی کیا ہے؟ بل تو سرون الحیات الدنیا، تم تو دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو، ساری دوڑ دھوپ وہ دنیا کے لیے ہوتی ہے، حالانکہ آخرت بہتر اور ہمیشہ رہنے والی ہے۔ ان ھذا لفی الصحف الاولی، یہی بات پہلے صحیفوں میں بھی ہے، صحف ابراہیم و موسیٰ، حضرت ابراہیم اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں۔ اب تزکیہ کیا ہے؟ قد افلح من تزکا، وہ کامیاب ہو گیا جس نے تزکیہ حاصل کر لیا، جس نے پاک کر لیا۔ تو اب کیا ہے تزکیہ؟ حضرت امام راضی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے حوالے سے لکھا گیا ہے کہ تزکیہ سے مراد ہے کفر و شرک کو ترک کر کے اپنے باطن کو صاف کرنا، اور کفر کی تاریکی کو اپنے قلب سے زائل کر کے اس کو ایمان کے نور سے روشن کرنا۔ کیونکہ اس آیت میں مطلق تزکیہ کا ذکر ہے، اور جب کسی چیز کا مطلق ذکر کیا جاتا ہے تو اس سے مراد اس کا کامل فرد ہوتا ہے، اور تزکیہ کا کامل فرد کفر اور شرک کو زائل کرنا، یعنی کفر اور شرک، یعنی اس کو چھوڑ کے ایمان کو اختیار کرنا، یہ ہے۔ اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے ایک روایت ہے، انہوں نے فرمایا تزکا کا معنی ہے لا الہ الا اللہ، یعنی کلمہ پڑھنا، ایمان کو اختیار کرنا، شرک کو چھوڑنا۔ پھر آگے اس کے مدارج ہوں گے کہ جتنا زیادہ انسان شریعت مطہرہ پہ سختی کے ساتھ، پابندی کے ساتھ عمل کرے گا، اتنا ہی اس کا درجہ جو ہے وہ تزکیہ میں بڑھتا جائے گا۔ حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہما وہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قد افلح من تزکا، جس نے لا الہ الا اللہ کی شہادت دی، اور یہ شہادت دی کہ میں اللہ کا رسول ہوں، یعنی ایمان کو اختیار کر کے پھر آگے جتنا شریعت مطہرہ پہ عمل کیا جائے گا اتنا ہی پھر تزکیہ کا درجہ اور مرتبہ جو ہے وہ بڑھتا جائے گا۔ اب مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ تزکیہ سے مراد ہے کفر و شرک اور ہر قسم کے کبیرہ گناہوں کی آلودگی سے دل کو صاف کرنا، یعنی اس کی کم از کم مرتبہ تو ہے ایمان قبول کرنا، اور اب اس میں ترقی ہوگی جتنا زیادہ انسان گناہوں سے بچ کے نیکی، تقویٰ اور پرہیزگاری کو اختیار کرے گا اتنا ہی تزکیہ میں اس کا درجہ جو بلند ہوتا جائے گا۔ چنانچہ یہاں ہے قد افلح من تزکا، کہ جس نے تزکیہ حاصل کیا، اپنے نفس کو پاک اور صاف کر لیا، وہ کامیاب ہو گیا۔ دوسری جگہ کے ارشاد فرمایا قد افلح المؤمنون، مومن کامیاب ہو گئے، اور کون؟ الذین هم فی صلاتهم
خاشعون، جو اپنی نمازوں میں خشوع اور خضوع یعنی توجہ سے نماز پڑھتے ہیں، نماز پڑھتے ہوئے کوشش کرتے ہیں کہ دھیان نماز کے اندر رہے. والذین هم عن اللغو معرضون، جو لغ فضول بیہودہ باتوں سے اعراض کرتے ہیں، بچتے ہیں. والذین هم للزکات فاعلون، اور جو زکوٰۃ ادا کرتے ہیں. والذین هم لفروجہم حافظون، اور جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں. الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم فانہم غیر ملومین، مگر اپنی بیویاں اور اپنی لونڈیوں ان پہ کوئی ملامت نہیں ہے. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس فطری خواہش کو پورا کرنے کا ایک جو جائز طریقہ رکھا ہے اسی کو اختیار کرتے ہیں. فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْعَادُونَ، تو اس جائز طریقے کو چھوڑ کر جو اور کوئی طریقہ اختیار کرے اس فطری خواہش کو پورا کرنے کا، تو وہی لوگ حد سے گزرنے والے ہیں. وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ، وہ جو اپنی امانتوں اور اپنے وعدوں کی رعایت کرتے ہیں. وَالَّذِينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ، جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں. اولئک هم الوارثون الذین یرثون الفردوس، یہی وارث ہیں ان کے جو وارث ہوں گے فردوس کے، جنت کے. ہم فیہا خالدون، اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. تو اب یعنی تزکیہ کا یہ مدارج ہے کہ اسلامی احکام پر انسان سختی سے عمل کرے، اللہ تبارک و تعالی اور اس کے محبوب نے جو احکام دیے ہیں ان پر عمل کرے، اور جن چیزوں سے روکا ہے ان سے رک جائے. تو اب جتنا زیادہ وہ شریعت مطہرہ پر سختی سے عمل کرتا جائے گا اتنا ہی زیادہ یعنی شریعت مطہرہ کی پابندی سے اس کا تزکیہ کا درجہ اور مرتبہ جو ہے وہ بلند ہوتا جائے گا. تو اب اس میں دونوں چیزیں آ گئیں، حقوق اللہ بھی اور حقوق العباد بھی. نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ یہ حقوق اللہ ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ مخلوق خدا کے ساتھ کیسے معاملہ کرنا ہے، ان کے ساتھ کس طرح زندگی گزارنی ہے، یہ حقوق العباد ہیں. دونوں چیزیں جو ہیں وہ ضروری ہیں. صرف حقوق اللہ نہیں بلکہ بروز قیامت جو حقوق العباد ہیں، بندوں کے ساتھ کیسے معاملات ہیں، ان کے بارے میں حقوق اللہ سے بھی زیادہ سخت باز پرس ہوگی کہ اللہ کے بندوں کے ساتھ کیسے معاملات کیے ہیں، اس کے بارے میں بڑی سخت. جو جیسا کہ وہ مشہور حدیث پاک ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اتدرون من المفلس، جانتے ہو مفلس کون ہے؟ عرض کیا، حضور مفلس تو وہ ہے جس کے پاس کچھ نہیں ہے. فرمایا، ایک مفلس تو وہ ہے جس کو دنیا والے مفلس کہتے ہیں کہ جس کے پاس کچھ نہیں ہے. ایک مفلس وہ ہوگا جو بروز قیامت آئے گا تو نیکیاں لے کے آئے گا، یعنی دنیا میں اس نے نیکیاں کی ہوں گی، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، نیکیاں اس کے پاس ہوں گی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ دنیا میں اس نے لوگوں کے حقوق مارے ہوں گے، کسی پہ ظلم، کسی پہ زیادتی، کسی کا حق مارنا، کسی کا حق چھیننا، کسی کو گالی دینا، کسی کی بے عزتی کرنا. تو حقوق العباد اس نے ادا نہیں کیے ہوں گے، لوگوں پہ ظلم و زیادتی کی ہوگی. جب جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہوگا تو حقوق لینے والے بھی آ جائیں گے کہ یا رب ذوالجلال، دنیا میں یہ بڑا با اثر تھا، اپنے طاقت، قوت اور اپنے اثر و رسوخ کی وجہ سے اس نے ہمارے حقوق مارے، وہاں تو ہم نہیں لے سکے، آج عدل و انصاف کا دن ہے، آج ہمارے حقوق دلائے جائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرمائے گا کہ ان کے حقوق دلائے جائیں. اب وہاں حقوق کی ادائیگی کیسے ہوگی؟ کہ ٹھیک ہے بھائی، اس کی نیکیاں حقداروں کو دے دو، جن جن کے حقوق اس نے مارے ہیں اس کی نیکیاں ان کو دے کے ان کو حقوق دیے جائیں.
اب وہ نیکیوں کے جو گٹھڑیاں باندھ کے لایا تھا اب وہ ختم ہونا شروع ہو جائیں گی. ایک وقت آئے گا کہ وہ نیکیاں ختم ہو جائیں گی, حقوق اب بھی باقی ہوں گے. فرشتے عرض کریں گے یا رب ذوالجلال نیکیاں تو اس کی ہوگی ختم, جتنی گٹھڑیاں باندھ کے لایا تھا وہ سب ختم ہو گئی, اور حقداروں کے حق اب بھی باقی ہیں, ابھی کچھ حقدار رہتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوگا ٹھیک ہے, اب ان کے گناہ اس کے کھاتے میں ڈال دیے جائیں. تو اب ان کے گناہ اس کے کھاتے میں ڈال کے ان کے حقوق کو ادا کیا جائے گا. تو اب آیا تھا نیکیوں کی گٹھڑیاں باندھ کے, لیکن اب جا رہا ہے گناہوں کا بوجھ سر پہ لادے ہوئے. فرمایا جائے گا کہ ٹھیک ہے اس کو جہنم میں پھینک دو. تو فرمایا یہ ہے اصل مفلس, جو نیکیاں لے کے آئے گا اور گناہوں کا بوجھ لے کے جا کے جہنم میں گرے گا. تو حقوق اللہ اور حقوق العباد دونوں جو ہیں وہ ضروری ہیں, بلکہ حقوق العباد کے بارے میں زیادہ سخت جو ہے وہ باز پرس ہوگی بروز قیامت. تو تزکیہ نفس کا, نفس کی پاکیزگی, نفس کی صفائی ایمان کے ساتھ ہے کہ ایمان قبول کرے, اور پھر اس کی ترقی اور اس کا بلندی یہی ہے کہ شریعت مطہرہ پر سختی کے ساتھ عمل کرے, حقوق اللہ اور حقوق العباد دونوں کو ادا کرے. جتنا زیادہ اس میں وہ بلند ہوگا اتنا ہی تزکیہ میں اس کا درجہ اور مرتبہ جو ہے وہ بلند ہو جائے گا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلی, کہ کامیاب ہوا وہ جس نے رب کے نام کا ذکر کیا اور نماز پڑھی. جس قد افلح من تزکا, جس نے تزکیہ حاصل کیا اور رب کے نام کا ذکر کیا اور نماز پڑھی. لیکن عام انسانوں کی فطرت کیا, بل تؤثرون الحیات الدنیا, تم تو دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو اور آخرت بہتر اور ہمیشہ رہنے والی ہے. تو اس کے متعلق چند احادیث. حضرت امام احمد بن حنبل, مسند امام احمد کے حوالے سے حدیث پاک ہے کہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں عصر کے بعد سے غروب آفتاب تک خطبہ دیا, ہم میں سے جس نے اس کو یاد رکھا اس نے یاد رکھا, اور جس نے اس کو بلا دیا اس نے بلا دیا. اس خطبہ میں آپ نے قیامت تک ہونے والے امور کو بیان فرما دیا. اب یہ مسند امام احمد میں اس طرح حدیث, بخاری شریف میں جو ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ سے اس طرح کہ حضور نے فجر کی نماز ادا کی تو بیان فرمانا شروع کیا, ممبر پہ تشریف فرما ہوئے ظہر تک بیان فرماتے رہے, پھر ظہر کی نماز ادا فرمائی, پھر ممبر پہ تشریف فرما ہوئے عصر تک بیان کرتے رہے, پھر عصر کی نماز ادا کی مغرب تک بیان فرماتے رہے. اب اس میں صرف عصر سے مغرب تک ممکن ہے, یہ کوئی اور واقعہ ہو. تو بہرحال عصر سے مغرب تک یا فجر سے لے کر مغرب تک ایک دن میں 8-10 گھنٹے میں اتنا کچھ بیان فرما دینا, یہ بطور معجزہ ہے کہ جو بھی واقعہ قیامت تک ہونے والا. حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں حتی داخل اہل الجنت منازلہم و اہل النار منازلہم, جنتی جنت میں چلے جائیں گے, جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے, جو کچھ ہونا ہے سب کا سب حضور نے بیان فرما دیا. بلکہ صحابہ فرماتے ہیں کہ بعض اوقات کوئی واقعہ ہوتا ہے تو ہم اس کو بلا چکے ہوتے ہیں, لیکن جیسے ہی واقعہ ہوتا ہے فوراً ہمارے ذہن میں آ جاتا ہے کہ ہیں اس واقعہ کو تو حضور نے اس خطبہ کے اندر بیان فرما دیا تھا کہ ایسے ہوگا. جیسے کوئی آدمی انسان اس سے ملتا ہو, پھر وہ کہیں دور چلا جائے, لمبا عرصہ نہ ملے تو انسان اس کو بھول چکا ہوتا ہے, پھر جب وہ ملتا ہے تو انسان ذہن پہ زور ڈالتا ہے تو ہیں یہ تو وہی آدمی ہے
جو فلاں وقت ملا تھا. تو فرماتے ہیں صحابہ اسی طرح ہم اس کو واقعہ کو بھول چکے ہوتے ہیں, لیکن جب وہ واقعہ ہوتا ہے تو ہمیں یاد آ جاتا ہے کہ حضور نے تو اس کو بیان فرما دیا تھا. تو بہرحال حضرت ابو سعید خدری فرماتے ہیں حضور نے فرمایا یہ دنیا سرسبز اور میٹھی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں اس میں خلیفہ بنانے والا ہے, سو دیکھنے والا ہے کہ تم اس میں کیا عمل کرتے ہو. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا کو تمہارے لیے ایک آزمائش بنایا ہے, تو یہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے, دنیا امتحان گاہ ہے اور اس کا رزلٹ آگے ہوگا. جو کچھ دنیا میں کرو گے اگر اچھے اعمال تو جنت اور برے اعمال تو جہنم, تو یہ تو ایک امتحان گاہ ہے, اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آزمائش کے لیے بھیجا ہے. یہاں ہمیشہ نہ کوئی رہا ہے نہ کسی نے رہنا ہے, ہمیشہ رہنے کی جگہ آگے ہے جہاں ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہے, کبھی جو ہے وہ ختم نہ ہوگی. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے دنیا میں رغبت کی اور اس کی دنیا میں رغبت زیادہ ہو گئی, تو جس قدر اس کی دنیا میں رغبت ہوگی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے دل کو اتنا ہی اندھا کر دے گا, اور جو دنیا میں بے رغبتی کرے گا اور اس کی امید کم ہوگی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو پڑھنے کے بغیر اس کو علم عطا فرمائے گا اور بغیر حصول ہدایت کے اس کو ہدایت عطا فرمائے گا. یعنی دنیا کے پیچھے انسان بھاگے تو دنیا آگے آگے بھاگتی ہے, انسان پیچھے پیچھے دنیا آگے آگے, اور اگر رب کی طرف انسان توجہ کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کو بھی اس کے قدموں میں لا ڈالتا ہے. بزرگ فرماتے ہیں کہ دنیا کی مثال ایک یہ سائے کی طرح ہے کہ اگر انسان سائے کے پیچھے بھاگے تو سایہ آگے آگے اور انسان پیچھے پیچھے, یعنی سورج اس طرف ہو انسان اس طرف بھاگ رہا ہو سایہ آگے آگے جا رہا ہو, اور اگر سورج کی طرف یعنی انسان یعنی منہ کر لے تو اب سایہ اس کا پیچھے ہوگا, انسان بھاگتا جا رہا ہے تو سایہ بھی ساتھ ساتھ جائے گا, سایہ پیچھے نہیں رہ جائے گا. تو یہ دنیا جو ہے اس کا بھی یہی ہے کہ جو انسان اس کے پیچھے لگتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے رسول کے احکام کو فراموش کر کے, تو دنیا تو اتنی ملتی ہے جتنی اس کے مقدر میں ہے, لیکن اگر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام پر پابندی سختی کے ساتھ عمل کرے گا تو یہ نہیں ہے کہ دنیا نہیں ملے گی, دنیا جو اس کے مقدر میں ہے وہ مل ہی جائے گی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک واقعہ ہے کہ آپ ایک دفعہ آئے مسجد کے باہر, ایک آدمی کو کہا بھئی میرا یہ کوٹ پکڑو میں ذرا نماز پڑھ کے آ جاؤں. آپ نماز پڑھنے کے لیے گئے, نماز پڑھ کے دل میں خیال آیا بھئی وہ آدمی میرے لیے کھڑا ہوا ہے چلو اس کو ایک دینار دے دیں گے. باہر آئے دیکھا وہ آدمی نہیں ہے, وہ تو جا چکا تھا, کوٹ بھی لے جا گئے. بازار گئے دیکھا تو وہاں کسی دکاندار کے پاس آپ کا وہ کوٹ, آپ نے فرمایا بھئی یہ کہاں سے, اس نے کہا جی ایک آدمی ایک دینار میں اس کو بیچ کے گیا ہے. آپ نے فرمایا وہ ایک دینار تو اس کو ملنا ہی تھا, میں سوچ رہا تھا کہ وہ میرے لیے کھڑا ہے چلو میں اس کو ایک دینار دے دوں گا, وہ تو اس کو ملنا تھا. اب اس نے بجائے جائز طریقے کے ناجائز طریقے سے حاصل کیا, ملا اس کو ایک ہی دینار, اگر وہ کھڑا رہتا تو میں اس کو دے دیتا وہ اس کے لیے جائز ہوتا. اب اس نے صبر نہیں کیا وہ آ گیا اور وہ میرا کوٹ
بیچ کے چلا گیا، ملا اس کو ایک ہی دینار ہے، لیکن اگر وہ صبر کرتا تو اس کو جائز طریقے سے ملتا، اس نے صبر نہیں کیا تو وہ ملا اس کو وہی ہے۔ تو جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے لیے مقدر کی ہے دنیا، اگر انسان محنت کرے، کوشش کرے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کے مطابق اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرے گا تو وہ اس کے لیے جائز ہوگی اور جائز طریقے سے اس کو ملے گی، اور اگر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کو بلا کے جائز ناجائز حلال حرام کی حدوں کو توڑ کے تو زیادہ نہیں حاصل کرے گا، ملے گا وہی جو اس کے مقدر میں لکھا ہے۔ اب یہ انسان پہ ہے کہ وہ اس کو کس طریقے سے حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے، جائز طریقے سے یا ناجائز طریقے سے۔ حضور ضیاء الامت حضرت پیر کرم شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ ان آیات کی تشریح میں لکھتے ہیں، اوپر کی آیت میں سعید اور شقی یعنی نیک بخت اور بد بخت کا ذکر تھا کہ جو جس کے دل میں عزلی طور پر خوف خداوندی ہوگا وہ نصیحت حاصل کرے گا، اور بڑا بدبخت جو ہے وہ اس سے دور رہے گا، جو بڑی آگ میں جلے گا پھر وہاں نہ وہ مرے گا نہ زندہ ہوگا۔ فرماتے ہیں اب اس میں مزید روشنی ڈالی جا رہی ہے، فرمایا وہ شخص جو اپنے آپ کو کفر و شرک کی آلودگیوں سے بھی پاک کرتا ہے، اپنے دامن عمل کو فسق و فجور نافرمانی و سرکشی سے بھی آلودہ نہیں ہونے دیتا، جو اپنے رب کی یاد میں ہر وقت مشغول رہتا ہے اور نماز پنجگانہ میں بھی سستی نہیں کرتا، اس کے سر پر دارین کی کامیابی کا تاج سجایا جائے گا۔ قد افلح من تزکا، کہ کامیاب ہو گیا جس نے تزکیہ حاصل کیا، تو تزکیہ کیا ہے؟ ایمان کے بعد گناہوں سے بچنا اور نیک اعمال کرنا۔ تو فرمایا اس کے سر پہ دارین کی کامیابی کا تاج سجایا جائے گا۔ آگے فرماتے ہیں علامہ ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، فصلا کا ایک معنی دعا بھی کیا گیا، یعنی جو شخص دعا مانگنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا کرے، یعنی اب دعا کی جاتی ہے تو دعا کا طریقہ بھی یہی ہے کہ پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا کی جائے، پھر دروشی پڑھا جائے، پھر دعا کی جائے۔ چنانچہ حدیث پاک ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے، ایک آدمی ہے اس نے نماز پڑھی اور دعا کی، اللہم اغفر لی وارحمنی، یا اللہ مجھے بخش دے، مجھ پر رحم فرما۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تو نے بہت جلدی سے کام لیا ہے، اے نمازی تو نے بہت جلدی کی۔ تو انہوں نے عرض کیا حضور پھر مجھے تعلیم دیں کیسے کروں، تو آپ نے فرمایا اذا صلیت فقعدت فاحمد اللہ بما ہوا اہل، کہ جب تم نماز پڑھ لو تو پھر بیٹھ کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا کرو جو اس کی شان کے لائق ہو، وصلی علیہ پھر مجھ پہ درود شریف پڑھو، یعنی پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا، پھر درود شریف، ثم ادعوہ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگو، یہ طریقہ ہے۔ اور فرماتے ہیں کہ پھر حضور ابھی تشریف فرما تھے، ایک اور آدمی آیا اس نے نماز پڑھی، اور نماز کے بعد پھر اسی طریقے سے انہوں نے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کی اور درود شریف پڑھا، پھر دعا کرنے لگے تو حضور نے فرمایا ایوہ المصلی ادعو تو جب، تم دعا مانگتے جاؤ تمہاری دعا قبول ہوتی جائے گی، کہ تم نے دعا کے جو آداب ہیں ان کو ملحوظ خاطر رکھا ہے۔ اور آگے فرماتے ہیں حضرت یعقوب چرخی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ان آیات کی تفسیر میں فرماتے ہیں، اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اس فقیر کے دل میں یہ بات آتی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ بہتر جاننے والا ہے، کہ ان آیات میں منازل سلوک کی طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ پہلی منزل توبہ اور تزکیہ کی ہے کہ انسان صفات قبیحہ سے توبہ کرے اور ان سے اپنے آپ کو پاک کرے، یعنی غلط جو کام ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کے کام ہیں ان کو چھوڑے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی مانگے، اور صفات حمیدہ کو اختیار کرے، اچھے جو کام ہیں ان کو اختیار کرے، غلط کاموں کو چھوڑ کے گزشتہ کی معافی مانگے، یہ پہلی منزل ہوگی۔
دوسری منزل یہ ہے کہ زبانی، قلبی، روحی اور سری ذکر پر مداومت کریں ہمیشہ۔ ایک ہوتا ہے زبان کے ساتھ ذکر کرنا، ایک ہے دل کا ذکر، کہ اگر انسان کسی کام میں بھی مصروف ہے تو دل ذکر کر رہا ہے اور دل اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو، اور روح اور سر ہر طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر۔ اس کے بعد انوار الہی کے مشاہدہ کی منزل آتی ہے، قد افلح من تزکا سے پہلی منزل، یعنی وہ برے کام چھوڑ کے نیک کام اختیار کرے۔ وذکر اسم ربی ہی فصلا، یہ دوسری منزل ہے کہ وہ کثرت کے ساتھ ذکر کرے۔ وذکر اسم ربی ہی، رب کا ذکر، یہ دوسری منزل ہے۔ فصلا سے تیسری منزل کی طرف اشارہ ہے، کیونکہ نماز مومن کی معراج ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ تو یہ تین منزلیں ہوں گی، یہ یعنی گویا تصوف، طریقت اور جو منزلیں ہیں۔ پہلی منزل کیا ہے؟ کہ انسان برے اعمال کو چھوڑے، گزشتہ پہ توبہ کرے اور نیک کاموں کو اختیار کرے، یہ پہلی منزل ہوگی۔ اب جب اس میں ترقی ہوگی، آگے دوسری منزل کیا ہے؟ کثرت ذکر، اللہ تبارک و تعالیٰ کا کثرت کے ساتھ ذکر کرنا۔ اور تیسری منزل ہے، جب یہ دو منزلیں حاصل ہو جائیں گی تو پھر جب وہ نماز کے لیے کھڑا ہوگا تو گویا وہ رب کا دیدار کر رہا ہے۔ تو یہ ہے نا، یہ تیسری منزل ہوگی تصوف کی، کہ عام آدمی، ہمارے لیے کیا حکم ہے کہ نماز پڑھو تو اس طرح، سلو اس طرح نماز پڑھو کہ گویا تم اللہ تبارک و تعالیٰ کو دیکھ رہے ہو، اور اگر یہ منزل نہ حاصل ہو تو پھر یہ تصور کرو کم از کم یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ تو پہلی منزل تو یہ ہوتی ہے کہ انسان اس طرح نماز پڑھے کہ اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے، اور ہر وقت یہ تصور ذہن میں رکھے کہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کھڑا ہوں، پھر توجہ ادھر ادھر نہ ہوگی۔ اگر ادھر ادھر توجہ ہو، جب شیطان انسان کی توجہ ادھر ادھر کرنے کی کوشش کرے تو آدمی اپنے آپ کو یہ سمجھانے کی کوشش کرے کہ میں رب ذوالجلال کی بارگاہ میں کھڑا ہوں، رب مجھے دیکھ رہا ہے۔ تو جب یہ چیز پکی ہو جائے گی تو پھر اگلی منزل آ جائے گی کہ گویا رب کو دیکھ رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی حبیبہ سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین۔ اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا غفور یا غفور یا غفور۔ صلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔